زیارت بابت ہوئی تھی کوہن جو تامت تم سن نظر چھے تو تامت چھے دریاو ہوئی تھی تم سن نظر دل دریاو چھو اور یور وہ مجھے یہ گزارش ہے جگہ کا رخ نہ کرے کیونکہ کئی ایکسیڈنٹ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے کیونکہ یہ جو ہے یہ بہت آفت کی جگہ ہے یہاں کئی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے Fantastic.